محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پہلے سنو پھر دو دو مرتبہ ملا کے پڑھنا. اک یا اللہ ہو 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 حق یا عزیز و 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 حق یا ودود و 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 حق یا کریم و یا کریم و یا کریم یا کریم یا کریم یا کریم یا وہاب یا وہاب یا وہاب یا وہاب یا وہاب یا وہاب یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم یا حی یا قیوم حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا ونعم النصیر یا قاضی الحاجات یا قاضی الحاجات یا قاضی الحاجات یا دافع البلیات یا دافع البلیات یا دافع البلیات یا حل المشکلات یا حل المشکلات یا حل المشکلات یا کافی المهمات یا کافی المهمات یا کافی المهمات یا شافی المراد یا شافی المراد یا شافی المراد یا منزل البرکات یا منزل یا منزل البرکات یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب یا مسبب الاسباب یا رافع الدرجات یا رافع الدرجات یا رافع الدرجات یا مجیب دعوات یا مجیب دعوات یا مجیب دعوات یا امان الخائفین یا امان الخائفین یا امان الخائفین یا خیر الناصرین یا خیر الناصرین
الناصرين يا خير الناصرين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا غياث المستغيثين أغثنا يا مفرح المحزونين يا مفرح المحزونين يا مفرح المحزونين حق ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مغلوب فانتصر حق يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين حقا تيسرا كلمة تمجير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حق اللهم استرني بسترك الجميل اللهم استرني بسترك الجميل اللهم استرني بسترك الجميل حق اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم استرنا بسترك الجميل اللهم استرنا بسترك الجميل حق درود پاک صلى الله على حبيبي محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبي محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبي محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبي محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبي محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبي محمد وآله وصحبه وبارك وسلم وصلي عليه تمام يا باب تھوڑی دیر دے واسطے اپنی گردن دل والے پاسے جھکا لو کھبے پاسے دل لے اپنے دل دی طرف توجہ کرو سانس آئے تے اللہ سانس جائے تو وہ ذکر خفی کرو بزرگاں نے دین دا شجرہ شریف سماعت کرو اور اس بعد ذکر مل جائے اس میں ذات اللہ ہو دوے گا تمام یا باپ بیک زبان ہو کے اپنے خالق اور مالک دا ذکر کرن گے دوران ذکر اگر کسی دی آواز اگے یا پیچھے ہو جائے تھوڑی دیر واسطے خاموشی اختیار کر کے ساتھی دی آواز سن کے اپنی آواز انہاں دے نال ملا کے جس طرح رب دی ذات سونی ہے سونے انداز نال اس دا ذکر بھی کرنا ذکر دے اندر جلدی نہیں کرنی بڑے پیار تحمل مزاجی دے نال اللہ رب العالمین دا نام نامی اسم گرامی لینا تمامی اباب اپنی گردن دل والے پاسے جھکا لو اکھاں بند کرو ذکر خفی کرو اور بزرگان دین دا شجرہ شریف سماعت فرماؤ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم اے نقش بند عالم نقش مراب بند نقش چنا بند کے گوئن نقش بند اے خدا کر کرم اپنی کبریائی کے لیے اور رسول پاک کی خیر الورائی کے لیے بخش دے سب کی خطائیں انبیاء کے واسطے خواجہ خواجگاں نقش بندا بخدا کے واسطے گو نہیں ملیک دربار اے رب غفور ان بزرگوں کا وسیلہ لیں تیرے حضور ہریں فرماد صدیق اکبر یار غار مصطفیٰ ہر سلمان فارسی عاشق شاہ ہدا حضرت قاسم جعفر صادق امام بایزید برغزید ابس شے انام بو علی فرمدی اور یوسف ہمدانوی عبدالخالق جلاونی عارف خواجہ محمود فضلاں شاہ عزیزاں بکمال ہر بابا سماسی رت میرے کلال آتا بے نقش بندا شاہ بہاول دین سخی ہر خواجہ لاب دین تارے ولی شاہ یعقوب عبید اللہ خرار زمان شاہ زید اور درویش محمد والا شان خاجم کنگی حضرت باقی باللہ بخبر قطب سرندی حضرت مجدد الفسانی ناموار خواجہ معصوم رحجت اللہ بصفا شاہ زبیرو خواجہ اشرف محمد پارسا شاہ جمال اللہ بیسا محمد اولیاء خواجہ فیض اللہ نور محمد بوفا کر کرم بابا فقیر محمد صاحب جنن نشان نور جن کا میرے مرشد کی جبھی متھایا وہ سخی میرے سخی وہ صاحب لطف امیم ہادی درن خواجہ صوفی محمد عبدالکریم رحم فرما اتو پہلے ہادی نور مبین صاحب نور بصیرت خواجہ صوفی محمد نواب الدین میرے آقا میرے داتا میرے والی میرے رہبر میرے مرشد میرے ہادی میرے پیر حضرت الحاج خواجہ محمد معصوم صاحب روشن ضمیر جانو تو صدق میری کیسا پیارا نام ہے ہر طرح دنیا میں جارن کا فیض عام ہے صاحب زادہ سید عاشق حسین شاہ ہمدانی معصومی بصفا کا واسطہ دین پر ثابت قدم رکھم سب کو اے میرے خدا ان کے صدقے میں ہوں آج دو جہاں میں سرخرو برقرار رہے سب کی دین دنیا میں آبرو یا الہی سب دعائیں لطف سے مقبول ہوں جب چلیں دنیا سے تو تیری یاد میں مشغول ہوں یا الہی خاندان نقشبندی کی محبت کرتا حشر کے دن اے خداوندہ ساتھ انہی کے اٹھا I don't know.
आमीन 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 सुम आमीन। अपने दुआ हथ फूक मार के अपने जिसम तो फिर अगर किसी जगह दर्द फिंसी फोड़ा वगैरह है बिलखसूस उस जगह तो फिर अल्लाह करीम कुली बीमारियों तो शफाता फरमान।